سامع نگرام، السلام علیکم۔ تو دوستو، میں آپ کی نظر نظم کر رہا ہوں جو آج کی سرکار کے لیے لکھی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئے گی، تو اپنے رائے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور دیں۔ تو سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل نفور آفیشیل کو ضرور سبسکرائب اور شیئر کریں۔ کالا کانون وہ کیسو چکر چلائے ہوئے، پورو ہندوستان رے کیوں نظر آئے ہوئے، خوف خداؤ کر لے سجنا ظلم نہ کر، خوف خداؤ کر لے سجنا ظلم نہ کر، مظلوم لوکاں کو چین سکون سکھائے ہوئے، قد رہنی ہے دولت شاہی آدم ہے، قد رہنی ہے دولت شاہی آدم ہے، غریب لوکاں کو اتھروں خون چوائے ہوئے، مارگ پھیرو کیسو یہ دور آئے ہوئے، مارگ پھیرو کیسو یہ دور آئے ہوئے، سب دنیا کو اس نے ساتھ سکھائے ہوئے، بے روزگاری مائیں سجنا سب دکھیا، بے روزگاری مائیں سجنا سب دکھیا، پاکو تک تک کلو گھر بنائے ہوئے، پاکو تک تک کلو گھر بنائے ہوئے، دور نکل گیا ظفر نفور بھی بیٹھے ہوئے، دور نکل گیا ظفر نفور بھی بیٹھے ہوئے، میں بھی اپنی اونی بلند پر آئے ہوئے،